अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है ज़ुएब भट्ट और ये है ऐसी खुशखबरी जिसका तमाम तर इन्हिसार आपके ऊपर है बनाम सरकार। नाज़रीन, बहुत सारी बुरी खबरें सुन रहे हैं आजकल टीवी के ऊपर आप। कभी आटा महंगा, कभी चीनी महंगी, कभी कोरोना ने इतनी ज़िंदगियां निगल ली, कभी क्या हो गया, कभी क्या हो गया। लेकिन एक गुड न्यूज़ थी जो मुस्तकबिल में गुड न्यूज़ आने वाली गुड न्यूज़ है, तो उस गुड न्यूज़ को लेके आज आपके पास हाजिर होया हूँ। कहते हैं ना पंजाबी के जो दिन चंगे नहीं रहे थे रहने पैड़े भी नहीं ने, तो ये दिन गुजरते रहेंगे। लेकिन जितना सब्र और जितना हम मुस्तकिल मिजाजी से काम लेंगे उतनी जल्दी हम इसमें से निकल आएंगे। इस वक्त मैं मौजूद हूँ किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज में और वाइस चांसलर साहब खालिद मसूद गोंदल साहब मेरे साथ मौजूद हैं। और गुड न्यूज़ जो सी है वो आपको खालिद मसूद गोंदल साहब ही देंगे। अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल है आपका? ठीक ठाक है सर। गुड न्यूज़ जो सी है वो कान सुनने के लिए तरस गए हैं कि कहीं से कोई गुड न्यूज़ आ जाए, तो गुड न्यूज़ दे रहे हैं सर, लोग सुन रहे हैं आपको। देखिए जी, ये हकीकत है और इस हकीकत को आप गुड न्यूज़ भी कह सकते हैं। 26 फरवरी को पहला केस आया जी, ठीक है। पूरी तैयारी थी, तैयारी के साथ चलते रहे। ठीक है। दरमियान में ईद उल फितर आ गई। वो आपकी तैयारी थी, लोग मान नहीं रहे थे ना, साफी भी कुछ नहीं मान रहे थे कि तैयारी वो तो खैर पढ़े लिखे भी नहीं मान रहे थे, लेकिन बहरहाल तैयारी थी। ठीक है। और उस तैयारी के दरमियान हम बिल्कुल ठीक चल रहे थे तो ईद उल फितर आ गई। ठीक है। ईद उल फितर पे एक SOPs बनाए गए, हमारी आवाम ने उस तरीके से उस पर अमल नहीं किया और हमारा एक सैचुरेशन की तरफ हम चले। और 12 जून के करीब वो वक्त था कि जब हमें फ़ील हुआ कि हमारे हॉस्पिटल की जितनी कैपेसिटी है, कहीं करीब तो हम फुल तो नहीं होने जा रहे, लेकिन बफज़ल खुदा इसमें मीडिया का रोल, इसमें गवर्नमेंट का ख़ास तौर पे एक पूरी सपोर्ट और हमारे फ्रंट लाइन सोल्जर अपने महाज पे खड़े रहे। ठीक है। और आज अल्लाह के फजल करम से आप इसको गुड न्यूज़ भी कहेंगे कि एक वक्त था कि 410 बेड की कैपेसिटी के साथ 423 पेशेंट हैं। अच्छा। और अभी जो मैं इसका स्टैटिस्टिक मैंने लिया है बाय द ग्रेस ऑफ अल्लाह अलमाइटी, म्यू में इसका 29 पेशेंट जो हैं वो दाखिल हैं। 423 से ये 29 पे आ गए। 29 पेशेंट आ गए। कितने परसेंटेज नीचे गिरा? ये मेरा ख्याल तकरीबन आप कह सकते हैं 10% तक पहुंच चुका है। सीरियसनेस जो पेशेंट की, जिस तरह जितने सीरियस पेशेंट आते थे, कितने सीरियस पेशेंट की कमी आई है? देखिए जी, अगर आप एक जनरल कह सकें कि लाइक अगर 100% पहले हम थे सैचुरेटेड, तो इस वक्त 100% से इन जनरल 2025 तक बात आ चुकी है। ठीक है, ठीक है। तो म्यू के अलावा मैंने अभी इसमें मैं एक चीज़ ऐड कर दूं, लोग ये कह रहे हैं कि अब जो लोग हैं वो हॉस्पिटल जा ही नहीं रहे, क्योंकि पहले वो मशहूर हो गया था ना, टीका ला रहे थे डॉक्टर ने टीका लाके मारना शुरू करता। वो तो बड़ी मुश्किल हमने लोगों को समझाया कि डॉक्टर टीका नहीं लगाता। ऐसी बात नहीं फिर वो है। कह रहे थे कि कोरोना पेशेंट का 3 लाख रुपया मिल रहा है डेड बॉडी का, तो वो भी हमने कहा कि नहीं, ऐसा नहीं हो रहा। वो आपकी बात ठीक है। पहले तो एक था कि जी अपना हॉस्पिटल के अंदर कोरोना पेशेंट चले जाए तो उसकी रिस्ट्रिक्शन और SOPs। अब तो SOPs में ऐसी चेंजेस आ चुकी हैं कि आपकी होम आइसोलेशन की ऑप्शन है, और अगर आप अस्पताल जाते हैं तो कोई ऐसी रिस्ट्रिक्शन नहीं है। तो ये प्रैक्टिकल है कि इस वक्त जो स्टैटिस्टिकली पेशेंट म्यू के अलावा सारे अस्पतालों में कम हुए हैं, होम आइसोलेशन में स्टैटिस्टिकली पेशेंट कम हुए हैं। गवर्नमेंट नवाज शरीफ की मैं मिसाल दे रहा हूँ और यकी गेट हॉस्पिटल की, वहाँ जब ये हाइप क्रिएट हुआ तो मिनिस्टर हेल्थ साहिबा ने कहा कि 100 बेड HDU के ऐड कर दें। हमने ऐड किए और ये जो स्टैटिस्टिक हमारा आया, उन 100 बेड्स में 58 तक ये कैपेसिटी गई। आज एक मरीज़ है कोट ख्वाजा। हाँ, यानी कि अंदरून शहर में एक पेशेंट है, अंदरून शहर के एक उस अस्पताल में इसका एक पेशेंट है और वो भी अल्लाह का शुक्र है रिकवरी की तरफ जा रहा है। ठीक है। इसी तरह जो ICU हमने बनाया, डॉक्टर साहब रिकवरी रेट मैंने देखा बहुत जल्दी ऊपर गया। अल्लाह का शुक्र है, ये अल्लाह का शुक्र है। इसमें मैं समझता हूँ कि ये जो गवर्नमेंट और फ्रंट लाइन सोल्जर पब्लिक और आपका अवेयरनेस प्रोग्राम और पब्लिक की भी जो सीरियसनेस है, इसने भी रोल प्ले किया है। और कोट ख्वाजा सईद में बताऊँ, 14 बेड का हमने HDU ICU बनाया और 9 तक हमारी कैपेसिटी गई। आज 2 पेशेंट हैं। हम टीवी पे चला देते हैं जो आप डिटेल बता रहे हैं कि कहाँ तक थी और कहाँ पर हम आ गए हैं। जी बिल्कुल, आप बता सकते हैं। लोग पता चला। जी अच्छा सर, डॉक्टर साहब ये चीज़ क्लियर कर दें, क्योंकि कहीं ऐसा तो नहीं है जो लोड है वो फैमिली फिजिशियन जो डॉक्टर होते हैं गली में मोहल्ले में, उन पर लोड ज़्यादा पड़ रहा है, बीमार ज़्यादा उनके पास जा रहे हैं? कि मैंने एक डॉक्टर से पूछा था, फैमिली फिजिशियन से, उन्होंने कहा जी हमारे पास बीमार बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। क्या ऐसा तो नहीं कि वो हॉस्पिटल आने की बजाय घरों में ही महदूद हो गए हैं? देखें जी, उनके पास पहले भी मरीज़ जाते थे। ठीक है। ऐसी बात नहीं कि पहले नहीं जाते थे, उनके पास जा रहे थे और हॉस्पिटल का लोड जो है वो 80% से ज़्यादा था। जी ठीक है। अब उनके पास भी कम है, होम आइसोलेशन में भी कम है और हॉस्पिटल में भी तकरीबन 20-25% तक है। यानी कि कमी होती जा रही है। कमी अच्छा होती डॉक्टर साहब, वज़ीर साहब ने कहा था कि ये जो पीक है, ये जो इसका ग्राफ का पीक है, ये तकरीबन अगस्त तक रहेगा, जुलाई अगस्त तक रहेगा। लेकिन मैंने देखा है कि ये तो पहले ही डाउन होना शुरू हो गया। नहीं, देखें इसमें जुलाई है ना, जुलाई तक पीक अप डाउन होना शुरू हुआ
اور اس میں ایک بات کو میں بہت اپریشیٹ کروں گا, پتہ نہیں آپ میرے سے اتفاق اس انداز میں کریں گے کہ نہیں کریں سیاسی نہ کیجیے گا, باقی میں اتفاق کر لوں گا. میں آپ کو بتاؤں جو اسمارٹ لاک ڈاؤن پاکستان میں ہوا ہے اس نے افیکٹ. میں لاک ڈاؤن کے حق میں تھا, اسمارٹ ہو یا دوسرا ہو, لاک ڈاؤن جو ہے وہ ہونا چاہیے تھا. اسمارٹ یا دوسرے کا تو تعلق نہیں ہے اس سے, لیکن لاک ڈاؤن ہونا چاہیے تھا, لوگوں کو محدود ہونا چاہیے تھا. وہ ہم تھوڑا سا لیٹ ہوئے یا ہم نے تھوڑی سی نرمی کی. آپ کے بقول کے عید پہ جو ہم نے اسمارٹ لاک ڈاؤن ختم کیا اس سے نقصان ہوا. اچھا یہ بتا دیں آپ دیکھیں اسمارٹ لاک ڈاؤن میں ابھی انہوں نے ہاٹ اسپاٹ آئیڈینٹیفائی کیے, ان کو کنٹرول کیا. کنٹرول کرنے کے بعد گراف اب ہمارا کنٹرولنگ فیس پہ آ گیا. امپورٹنٹ چیز جو ہے آپ بالکل ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, کیونکہ میں نے اس پہ تھوڑا سا کام کیا تھا نا, وہ جو سا ان کا ڈیٹا تھا جس سے یہ لاک ڈاؤن کر رہے تھے, اس میں بڑے سارے فلاز تھے. وہ کہیں گھر میں تھا ہی کوئی نہیں, غلط ایڈریسز تھے, وہ چیزیں تھیں, گلیاں بند کر کے لوگوں کو پریشانی کرا دی. لیکن لاک ڈاؤن ہونا چاہیے. میں اور بہت سارے میڈیا کے لوگ اور لوگ اس حق میں ہیں کہ لاک ڈاؤن تب تک ہونا چاہیے تھا جب تک یہ بیماری جو سی پھیلنے سے رک نہ جائے. اس کا ہونا چاہیے, لاک ڈاؤن ہونا چاہیے. ابھی گراف جو سا اسپیشلی وہ جو سا سینٹرل کمانڈ ہے اس کے جو اسٹیٹسٹکس آ رہے ہیں اس کے مطابق اب ڈیلی کے جو پیشنٹ کی وہ آ رہی ہے نا ڈیٹیل, وہ 2,500 سے 3,000 تک آ رہی ہے, جو 7 سے 8,000 تک جا چکی ہوئی تھی. آپ کے پاس لاہور شہر کے اندر کس طرح ڈیٹیل ہے, کیا ہے, کتنے پیشنٹ روزانہ آ رہے ہیں؟ دیکھیے میں آپ کو بتاؤں, اگر آپ گراف دیکھیں نا, سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ اس وقت جو ریکوری ریٹ ہے وہ گراف اوپر جا رہا ہے, اور جو نئے کیسز ہیں وہ گراف نیچے آ رہا ہے. جی وہ میں نے دیکھا ہے, وہ واضح کمی ہے. وہ دیٹ از دا امپورٹنٹ تھنگ. اور اچھی باتوں کو ہمیں اپریشیٹ کرنا چاہیے, اور یہ اچھی باتیں میں اپریشیٹ کرتا ہوں. یہ اچھی پالیسی ہے کہ تیسرے چوتھے مہینے کے بعد ہم ٹورڈز کمفرٹیبلٹی جا رہے ہیں. امپورٹنٹ اس وقت یہ ہے کہ آگے آ رہی ہے عید. عید پہ ہم کتنا سیریس ہوتے ہیں. اگر عید پہ قوم سیریسنس کا مظاہرہ کرے تو سپٹمبر میں یہ اچھی خوشخبری جو ہے یہ آپ کو کنفرم ملے گی. یہ ڈاکٹر صاحب جو ہیں ڈاکٹر ہیں, وائس چانسلر کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج کے, بڑے اوتھینٹک آدمی ہیں. اگر آپ کورونا کے بارے میں انفارمیشن, کیونکہ باقی آپ کو انفارمیشن ایسا لگتا ہے کہ کنفیوز کر دیتے ہیں آپ کو لوگ, لیکن یہ ایک اوتھینٹک آدمی ہے اور یہ میڈیکل سائنس کے پروفیشن سے بہت عرصے سے وابستہ ہیں, پروفیسر ہیں, پڑھاتے ہیں میڈیکل سائنس. تو ان کی بات ذرا غور سے سنیے گا عید کے حوالے سے. اس کو سر کے اوپر سے مت گزار دیجیے گا اور نہ ہی سمجھیے گا کہ شوشہ ہے یا ہم کسی کے انفلوئنس میں کر رہے ہیں, لیکن کسی کے انفلوئنس میں نہیں ہے. یہ آپ کے فائدے کے لیے, اور اس کے ثمرات جو سے ہیں انشاءاللہ آپ آگے دیکھیں گے. ڈاکٹر صاحب بتائیں ذرا, اسپیشلی چھوٹی عید کا حوالہ دے کے. دیکھیں جی میں آپ کو بتاؤں, چھوٹی عید پہ ہم نے کہا سوشل ڈسٹینسز کریں, فزیکل ڈسٹینسز کریں. لوگوں نے سوشل گیدرنگ کر لی اور ہمارا تجربہ جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہوا, اور اس کے رزلٹ آپ کے سامنے آئے. تو یہ جو عید آ رہی ہے اس پہ ہمیں اس کو بہت سیریسلی لینا ہے. سختی سے کیا, ہم ٹورڈز کمفرٹیبلٹی جا رہے ہیں, کمفرٹیبل ہو رہے ہیں. اس عید پہ جو فزیکل ڈسٹینس ہے اس کو ہم نے ایبسولوٹ ٹرم میں آبزرو کرنا ہے. اور جو ایس او پیز بنائے گئے ہیں, میرے ساتھ سیاق کمیٹی کے ہمارے یہ سینئر ممبر بیٹھے ہیں, پروفیسر بلقیس ہے, پروفیسر ثاقب سعید ہے, پروفیسر ہاشمی اس کا موجود ہیں, جو انہوں نے جو ایس او پیز بنائے ہیں ان پہ ایبسولوٹ ٹرم میں عمل کرنا. لائک اس میں ماسک کا استعمال, ہینڈ سینیٹائزیشن, فزیکل ڈسٹینسز. ٹھیک ہے قربانی ایک شرعی ایک فریضہ ہے, اس کو اس انداز میں کریں کہ ایس او پیز کو ہم سیکریفائز نہ کر رہے ہوں. اور اگر یہ عید ہماری ٹھیک گزر گئی تو ستمبر میں انشاءاللہ آپ ایک اچھے حالات کا سامنا کریں. اور ڈاکٹر صاحب آپ کو کیا لگتا ہے, اب یہ آخری سوال پوچھا ہوں اس کے بعد دوسرے ڈاکٹر کے پاس جاتا ہوں, یہ بیماری پاکستان سے ختم ہو جائے گی بالکل, یا رہے گی اور ہمیں احتیاط کے ساتھ ہی چلنا پڑے گا؟ دیکھیں جی یہ آپ اگر کہیں کہ بالکل ختم ہوگی تو جیسے پہلے بیماریاں آتی رہی ہیں, ہیپاٹائٹس بی سی آیا, ایڈ آئی, وہ پیک ہوئی, گریجولی نیچے آئی, اور پھر ان کی حفاظتی تدابیر کے ساتھ یہ سلسلہ چلتا رہا. تو آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ بالکل ختم ہو جائے گی, لیکن انشاءاللہ اس انداز میں آ جائے گی کہ حفاظتی تدابیر کے ساتھ ہم ایک کمفرٹیبل صورتحال. انٹرنیشنل اسٹڈیز جگہ تک پہنچے, کیونکہ میں پڑھ رہا تھا کہ چائنا میں کچھ ایسی یونیورسٹیز ہیں, ریسرچ کالجز ہیں جو پہنچ چکے ہیں ویکسین بنانے کے قریب, بلکہ ان کی ویکسین جو سی 3rd اسٹیج سے آگے اپروول کی طرف جا چکی ہوئی ہے. ایسا ہے؟ دیکھو جی اس وقت تو جو ویلڈ چیز ہے وہ اس کی پریکاشنری میئر, دے آر دا موسٹ امپورٹنٹ. پھر علامات کی صورت میں کچھ ادویات ہیں جن کا یہ تذکرہ کریں گے میرے جو کولیگز ہیں. ایبسولوٹ ٹرم میں اگر آپ یہ کہیں کہ یہ دوائی اس کا خاتمے کا باعث بنے گی تو ایسی کوئی دوائی بھی سامنے ابھی ایسا کچھ نہیں آیا. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب, تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم.
नाज़रीन आपको और डॉक्टर से बात कराते हैं, हमारे साथ बने रहिए। नाज़रीन आज जिन डॉक्टर्स की आपसे बात करवाएंगे वो सारे कोरोना एडवाइजरी कमेटी के मेंबर्स हैं और उसके कोर मेंबर हैं, यानी कि ये वो लोग हैं जो कोरोना को देख भी रहे हैं, उसका इलाज भी कर रहे हैं, उसको मॉनिटर भी कर रहे हैं। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर साकिब सईद साहब, प्रोफेसर हैं पल्मोनोलॉजी के और हेड कर रहे हैं इस पल्मोनोलॉजी के डिपार्टमेंट को किंग एडवर्ड में, और देख भी रहे हैं कोरोना को बड़े करीब से। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? थैंक यू, अल्लाह का शुक्र, आप सुनाइए, खैरियत डॉक्टर से साहब हैं? आप क्योंकि पल्मोनोलॉजी के डॉक्टर हैं, प्रोफेसर भी हैं, मैं सबसे पहले आपसे पूछूंगा कि लोगों को ये पता चल जाए ये मास्क कितना अहम होता है। ये मास्क जो हम पहनते हैं, क्योंकि बाज़ दफ़ा नाक पे रख लेते हैं, नीचे कर लेते हैं, कितना अहम है इस कोरोना की देखिए वबा जी, के? मेरा ख्याल है कि हैंड वॉशिंग के बाद जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो मास्क है जी। मास्क से ना सिर्फ आप अपने जरासीम से लोगों को महफूज रखते हैं, बल्कि आप अपने आप को महफूज रखते हैं कि आपके हाथ किसी कंटेमिनेटेड सरफेस पे टच होकर बार बार नाक, आँखों पे, मुंह पे लगाते रहते हैं। तो ये मास्क बहुत बड़ा डेटरेंट है इन जरासीम के दाखिल होने का और कांटेक्ट के साथ जरासीम के अंदर जाने का। बिल्कुल ठीक है। तो इट इज़ अ वेरी प्रोटेक्टिव गैजेट एक्चुअली। अरे और इस वक्त हमने मास्क इसलिए नहीं पहना, क्योंकि यार आप में से बहुत सारे लोग जिनसे वो सोच रहे होंगे और नीचे कमेंट्स में लिख भी रहे होंगे कि मास्क क्यों नहीं पहना हुआ। मास्क इसलिए नहीं पहना हुआ कि हमने एक 6 फुट की दूरी बना के रखी हुई है और हम अकेले बैठे हुए हैं, और इसलिए नहीं पहना हुआ कि टीवी पे जो मैसेज है, जो डॉक्टर साहब का मैसेज है या मेरा मैसेज है या डॉक्टर जो यहाँ बात कर रहे हैं, वो आप तक क्लियरली पहुँच सके, कम्युनिकेशन में कोई प्रॉब्लम ना हो। वरना मास्क हमारे पास मौजूद है और हम जब एक दूसरे के करीब जाएंगे या आगे बातचीत करेंगे, लोगों में जाएंगे, तो मास्क जरूर पहन लेंगे। तो डॉक्टर साहब अभी सिचुएशन जो सी है, पहले तो जब देखा गया कि इसने फेफड़ों पे बहुत ज़्यादा अटैक किया, अभी क्या लग रहा है आपको कि वायरस की इंटेंसिटी में या वायरस के अटैक में किसी किस्म की कोई कमी आई है, कहीं कमजोरी दिखाई है वायरस ने? देखें, जो नंबर ऑफ़ केसेस हमारे पास बहुत सीरियस टू क्रिटिकल मरीज़ आ रहे थे, उनका बहुत ज़्यादा तादाद में आ रहे थे। उस तादाद में जैसे कि वाइस चांसलर साहब ने बताया कि उसमें बड़ी वाज़ेह तब्दीली आई है और बड़ी वाज़ेह कमी आई है। ख़ास तौर पे जो सवेयर और क्रिटिकल डिज़ीज़ के मरीज़ हैं, उनकी तादाद में भी कमी आके तकरीबन 15 से 20% तक वो मरीज़ रह गए हैं। इस वक्त मेयो हस्पताल में हमारे पास 50 से ज़्यादा वेंटिलेटर बेड की गुंजाइश है फॉर कोरोना, फॉर कोविड-19। इस वक्त हमारे जी बिल्कुल, जो अब भी मौजूद है। इस वक्त हमारे पास टोटल 9 मरीज़ हैं जो कि इंटेंसिव केयर सेटअप के अंदर हैं इस वक्त। उनमें से जी बिल्कुल, और आप आईसीयू के डिब्बा उसको हेड भी कर रहे हैं? जी बिल्कुल, उस आईसीयू को हम देखते हैं जी एज अ कलेक्टिव टीम, और आई एम वन ऑफ द कंपोनेंट ऑफ दैट टीम। उसमें सिर्फ एक मरीज़ जो है इस वक्त वेंटिलेटर के ऊपर है जी। बाकी सारे मरीज़ हाई फ्लो ऑक्सीजन पे हैं या नॉन इन्वेसिव वेंटिलेशन के अंदर हैं, जो कि वेंटिलेशन की एक कम किस्म है। डॉक्टर साहब दुनिया में स्टडी हो रही है, दुनिया में लोग रिसर्च कर रहे हैं, दुनिया में नई नई चीज़ें जो सी हैं, वो नए नए तरीक़ाकार इलाज के, भी दवाइयों पे नहीं मैं किया, जो तरीक़ाकार इलाज के हैं वो लोग निकाल रहे हैं। जैसे वेंटिलेटर को कहा गया कि वेंटिलेटर की अब ज़रूरत नहीं है, आप अगर ऑक्सीजन पर रख लें मरीज़ को तो वो बच सकता है। ये चीज़ें हम भी यहाँ पे फॉलो कर रहे हैं या हम अभी भी वेंटिलेटर पे फोकस? नहीं, बिल्कुल नहीं, हम लकी इस लिहाज से हैं ये कि हम दुनिया को फॉलो कर रहे हैं। जी ठीक है। अल्लाह का शुक्र है कि वायरस पहली दफ़ा हमारे पास ये नहीं आया। हमारे पास वायरस आने में चंद महीने लगे हैं, और जब वायरस जब यूरोप और अमेरिका में पहुंचा, जिसमें इसके ऊपर बहुत ज़्यादा रिसर्च हुई, तो हम लकी हैं कि हमारी पीक उन मुल्कों के बाद आई जब उन्होंने बहुत ज़्यादा ज़िंदगियाँ कुर्बान कर चुके थे। जी मैं समझ गया। तो उन स्टडीज़ ने हमें बताया, उन पेशेंट्स के बिहेवियर ने हमें बताया कि वेंटिलेटर इज़ नॉट द राइट ट्रीटमेंट, क्योंकि वेंटिलेटर के ऊपर मरीज़ों की आउटकम बड़ी कमज़ोर थी, बड़ी पुअर आउटकम थी, उसमें डेथ रेट बहुत ज़्यादा था, उनकी रिकवरी चांसेस कम थे। जो उनके रिकवरी चांसेस कम थे। फिर हमने लर्न किया, सारी दुनिया ने लर्न किया कि नॉन इन्वेसिव वेंटिलेशन जो है, जिसमें कि हम मास्क के ज़रिए, वेंटिलेटर के ज़रिए हवा को और ऑक्सीजन को मरीज़ के अंदर डालते हैं, बजाय इसके कि मरीज़ को बेहोश करके ट्यूब डाल के उसके ज़रिए वेंटिलेट करें, उसके नताइज बहुत अच्छे हैं। फॉर एग्जांपल मेयो अस्पताल के अंदर हमने 111 मरीज़ों में ये नॉन इन्वेसिव वेंटिलेशन मास्क के ज़रिए की, और उसमें से अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ 35 मरीज़ वेंटिलेटर के ऊपर गए, कन्वेंशनल वेंटिलेटर के ऊपर, और उसमें से जो बाकी 70% मरीज़ थे वो रिकवर हो गए और दे वर डिस्चार्ज फ्रॉम द हॉस्पिटल। तो उसका इतना इम्पैक्ट है। क्या प्रिकॉशनरी मेजर्स हैं जो घर के आइसोलेटेड मरीज के साथ करनी चाहिए? देखिए जी, घर के अंदर तो एक तो फिजिबिलिटी होनी चाहिए कि आपका एक अलग कमरा, फॉर एग्जांपल अगर नहीं है, अगर नहीं है तो उस सूरत हाल में दोनों फ्री कैन, मरीज़ भी और घर के लोग भी मास्क पहने, जो कि वायरस की ट्रांसमिशन को बड़ा मिनिमाइज कर देता है। ठीक है। डॉक्टर साहब अभी जो लोग घर पे हैं और खुदा ना खास्ता कि किसी को ऐसे सिम्टम्स आ रहे हैं, तो मैंने देखा है कि घर में आइसोलेशन का कहा गया है। बाज़ घर ऐसे होते हैं कि छोटे भी होते हैं, तो ये बीमारी का फैलने का जैसे कहा जाता है कि सांस से फैलती है, और बार बार वो टेप भी चलती है कि आपके सांस में ड्रॉपलेट होते हैं, आपके बोलने से वो ड्रॉपलेट जो उनसे हैं
وہ دوسرا پیشنٹ لے سکتا ہے. کتنے فاصلے کی دوری جو اگر پیشنٹ گھر پہ ہے اس سے بنانی چاہیے اور کتنے فاصلے پہ اسے رکھنا چاہیے, اور کیا کیا پریکاشنری میئرز ہیں جو گھر کے آئسولیٹڈ مریض کے ساتھ کرنی چاہیے؟ دیکھیے جی, گھر کے اندر تو ایک تو فیزیبلٹی ہونی چاہیے کہ آپ کا ایک علیحدہ کمرہ, فار ایگزامپل اگر نہیں ہے, اگر نہیں ہے تو اس صورتحال میں دونوں فری کین, مریض بھی اور گھر کے لوگ بھی ماسک پہنیں, جو کہ وائرس کی ٹرانسمیشن کو بڑا منیمائز کر دیتا ہے. اور اگر منیمم ڈسٹینس ہم 6 فٹ کا رکھ لیں, جیسے آپ کا اور میرا ڈسٹینس اس وقت ہے, تو اس میں اور ماسک پہنا ہو تو دین دی پرابیبلٹی آف ٹرانسمیشن از ہارڈلی اف اینی ایٹ آل. تو اس میں اگر آپ شیئرڈ باتھ روم ہے تو باتھ روم استعمال کرنے کے بعد اس کو اگر 0.1% ہائپوکلورائڈ سولوشن جو عام ہمیں بلیچ وغیرہ ملتا ہے, اس کو ڈیلیوٹ فارم میں اگر آپ سیٹ کو اور بیسن کو اور سنک کو اور جو سرفیسز ہیں باتھ روم کی اس کو ہم صاف کر لیں مریض کے استعمال کے بعد, تو وہ بہت اچھی جراثیم کش ادویات ہیں اور وہ وائرس کی ٹرانسمیشن نہیں ہونے دیتی دوسرے لوگوں میں. میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ وی کین لیو ود اٹ ناؤ. جی ایبسلیوٹلی, کیا ہم اس کے ساتھ رہ سکتے, کوئی پرابلم نہیں ہے؟ بالکل پرابلم نہیں, پرووائڈیڈ ہمارے جو پیرامیٹرز آف سوشل ڈسٹینسنگ, پرووائڈیڈ ہماری ہینڈ ہائیجین, پرووائڈنگ آر ریسپریٹری ایٹیکویٹ وچ از کہ آپ کھانسی کریں تو بیڈ ایلبو کے اندر کریں, کھانسی کرنے کے بعد اپنے ہاتھوں کو اچھی طرح دھوئیں اور اس کے بعد اپنی سرفیسز کو کلین رکھیں, ماسک پہن کے رکھیں, لوگوں میں بہت ڈسٹینس کے اوپر اگر آپ سوشلائزیشن اگر بہت ضروری ہو تو کریں. اس صورتحال میں وی کین سیل آؤٹ آف اٹ. میں آخری سوال سے پوچھوں گا, ابھی ہم ٹیسٹنگ کی طرف جانے سے بھی ڈر رہے ہیں, عام پبلک کی بات کر رہا ہوں, لوگ ٹیسٹنگ نہیں کروا رہے کیونکہ پیچھے ایسے ہوا کہ کچھ پازیٹیو آتے تھے بعد میں نیگیٹو ہو جاتے تھے, وہ اس سے شیور نہیں تھے. ابھی علامات جو سی ہیں, میں نے یہ بھی دیکھا ہے کہ بہت سارے لوگ تو اس سے نکل گئے, ان کو پتہ بھی نہیں ہے کہ وہ شاید کرونا سے نکل بھی گئے ہیں اور ان کو ایسا کچھ اندازہ بھی نہیں ہوا. لیکن کچھ لوگوں کو ایسا لگتا ہے کہ ابھی بھی علامات کو لے کے کچھ لوگ ابھی بھی کنفیوز ہیں, کیونکہ اور اب جا کے علامات بھی جو سی ہیں وہ تھوڑی سی مائلڈ ہوتی جا رہی ہیں اور وہ اس طرح نہیں آ رہی. تو ذرا لوگوں کو یہ بھی گائیڈ کر دیں کہ کس طرح کی علامات ہوں اور کیا کیا پریکاشنری میئر لیں, کیونکہ عام فلو میں بھی ہمیں یہ پریکاشنری میئر لینے چاہیے. جی ایبسلیوٹلی, بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ علامات میں تبدیلی آئی ہے اور اپیرنٹلی یہ لگتا ہے کہ ویرولنس آف وائرس میں شاید کچھ کمی آئی ہے, لیکن ٹائم ول ٹیل اٹ ریلی کہ اس میں واقعی کمی آئی ہے کہ نہیں آئی. لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ نمبر آف سیریس مریض ضرور کم ہوئے ہیں. اس میں جو 2-3 علامات جو نئی آئی ہیں سامنے, ان میں ایک تو ہے کہ گیسٹرو انٹسٹینل ٹریک کی انوالومنٹ یعنی ڈائریا بڑا کامنلی سامنے آیا ہے ایز اے ویری کامن سمٹم, اور اس کے ساتھ عام طور پہ اکمپننگ لاس آف ٹیسٹ اور لاس آف اسمیل, سونگھنے اور چکھنے کی صلاحیت جو ہے اس میں کمی آئی ہے ان مریضوں کے اندر, جو کہ عام طور پہ ریکوری کے ساتھ یہ ساری چیزیں امپروو کر دیتی ہیں. بخار بھی کم ہونا چاہیے, کہ بخار جیسے 100 سے پلس ہوتا تھا وہ 100 کے نیچے رہ گیا. یوزلی اس میں یہی چیزیں انڈیکیٹ کرتی ہیں کہ شاید اس کی ویرولنس یا اس کی جو ڈینجرس صورتحال ہے اس کے اندر, جو اس کا بیہیویئر ہے ڈینجرس, اس میں کچھ کمی ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, شروع میں کہا گیا کہ جو پیشنٹ ہے شوگر کے پیشنٹ ہیں, کینسر پیشنٹ ہیں یا دوسرے پیشنٹ ہیں, ان کے لیے بہت خطرناک ہے. شہباز شریف صاحب ریکور کر گئے. دیکھیں جی, دس اسٹل ہولڈس ٹرو. جو ساری دنیا میں ڈیٹا ہمارے پاس لاکھوں کروڑوں, کیونکہ بہت سارے پیشنٹ میں نے دیکھے ہیں شوگر پیشنٹ ریکور کر گئے. دیکھیں اس پہ ہم نے 80 سال کے مریضوں کو ود کو ماربڈ کنڈیشنز, ہارٹ ڈیزیز, شوگر کے ساتھ ریکور ہوتے دیکھا, اور ہم نے 22-24 سال کے لوگوں کو بغیر کوئی کو ماربڈ کنڈیشن ہوتے ہوئے مرتے بھی دیکھا ہے جی. اس میں یہ وائرس کا لوڈ کتنا ہے, آپ کے اندر امیونٹی کا لیول کتنا ہے, آپ کے جسم کی وائرس ہینڈلنگ کیسی ہے, وہ سارے فیکٹرز یہ ڈٹرمن کرتے ہیں جی کہ آؤٹ کم کیا ہوگا. ایکسپرٹ سے آپ کی بات چیت کروا رہے ہیں اور خوشخبری آپ کو بار بار یہ دے رہے ہیں کہ چیزیں نارملائز ہو رہی ہیں, اور اس کا کریڈٹ آپ کو جاتا ہے صرف اور صرف, اور کسی کو نہیں جاتا, کسی پرکشش انسان کو نہیں جاتا, صرف آپ کو جاتا ہے. وہ اس لیے جاتا ہے کیونکہ آپ نے پریکاشنری میئر لیے, آپ نے ماسک پہنا, آپ نے احتیاط کی, آپ نے لاک ڈاؤن آبزرو کیا اور آپ لاک ڈاؤن میں رہے. اس وجہ سے اس کی جو آپ دیکھ رہے ہیں پھیلنے کی جو رفتار ہے وہ کم ہوتی جا رہی ہے, اور یہ جو سا وائرس ہے یہ آہستہ آہستہ ختم ہوتا جا رہا ہے. آہستہ آہستہ ہم اس سے ہماری جان چھوٹتی جا رہی ہے اور بیک ٹو نارمل ہو جائیں گے انشاءاللہ, جو مجھے امید ہے, میری دعا بھی ہے کہ بہت جلدی ہو جائیں. میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں ڈاکٹر بلقیس شبیر صاحبہ, جو پروفیسر ہیں اور ہیڈ آف میڈیسن ہیں کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج میں. السلام علیکم ڈاکٹر صاحبہ, کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں ڈاکٹر صاحبہ؟ میڈیسن کو لے کے بڑی اہم چیز ہے کیونکہ ہم بڑے سینسٹیو اور جذباتی ہیں میڈیسن کو لے کے. پہلے شروع میں آیا کہ وہ آکسی ہائیڈرو کلوروکوئن کھانے سے ٹھیک ہوگا, ہم نے ساری غائب کر دی. پھر اور دوسرے ایزیتھرومائسین کا آیا, ہم نے وہ غائب کر دی. پھر ایکٹیمرا کا آیا, ایکٹیمرا ہم نے 12 لاکھ میں بیچا. پھر وہ ایک وہ آئی ہے ابھی ڈیکسا میں, وہ جن سی جس کو اسٹیرائڈ کہتے ہیں,
وہ بھی ہم نے اب اٹھانے شروع کر دی ہے. جو سستی ترین دوائی تھی وہ بھی ہم نے غائب کر دی ہے. یہ میڈیسن کو لے کے ہم تھوڑے جذباتی بھی ہیں. واقعی میڈیسن اتنا اثر کر رہی ہے؟ یہ میڈیسن بغیر ڈاکٹر کے کہے اس کے مشورے کے ہم کھا سکتے ہیں؟ اچھا، السلام علیکم. وعلیکم السلام. اور دوسری بات یہ کہ یہ جو آپ نے سوال پوچھا ہے یہ بڑا ہی پرٹیننٹ کویسچن ہے. یہ جو مرض ہے نا یہ اس دنیا میں نیا آیا ہے اور یہ اینڈ آف دسمبر میں ووہان میں شروع ہوا. یعنی کہ اس کو پیدا ہوئے اس ڈیزیز کے 6 مہینے ہوئے. ٹھیک ہے. اور ایوری ڈے وی آر لرننگ نیو تھنگس. جی ٹھیک ہے. ابھی تک کسی ناٹ اونلی ان پاکستان باقی کنٹریز میں بھی ابھی تک اس کا جسے آپ کہیں نا ایک ایسی دوائی ہو جو اس کا ڈیفینیٹ علاج ہو جیسے وہ ایسی کوئی دوائی نہیں ہے. جی ٹھیک ہے. لیکن وقت کے ساتھ ساتھ ہوا یہ کہ دسمبر کے آخری ہفتے میں ووہان سے شروع ہوا. ہمارے پاس 26 فروری کو آیا. تو ہمارے پاس تھوڑا سا پیریڈ تھا جس میں ہم نے سیکھا کہ باقی دنیا نے کیا کیے. اور جب یہ گیا امریکہ میں اور اٹلی میں وہاں انہوں نے پوسٹ مارٹم بھی کرنا شروع کر دیا. تو پھر ہمیں جب تک ہمارے تک یہ مرض پہنچا تو ہمیں پتہ چلا کہ مریض کے اندر ہو کیا رہا ہے. آپ نے تھوڑی دیر پہلے بات کی تھی پھیپھڑوں کی. یہ بات یاد رکھیے کہ یہ وائرس صرف پھیپھڑوں کو افیکٹ نہیں کرتا. پہلے یہی کانسیپٹ تھا کیونکہ اس کی جو بہنیں تھیں جیسے سارس تھا مرس تھا کیونکہ پوری فیملی ہے نا کرونا وائرس کی پوری فیملی ہے اس میں مینلی لنگز افیکٹ ہوتے تھے. اس میں کلوٹنگ بھی ہوئی ہے. اس میں چھوٹے بلڈ ویسلز بھی افیکٹ ہوتے ہیں جیسے آپ کہہ رہے ہیں کلوٹنگ ہوتی ہے. اور وہ کلوٹنگ یہ نہیں کہ صرف لنگز میں ہی ہوتی ہے. لنگز تو پری ڈومیننٹلی افیکٹ ہوتے ہیں نا. اس میں یہ ہارٹ میں بھی دیکھی گئی ہے یہ کڈنیز میں بھی دیکھی گئی ہے. ایون ہمارے اپنے میو ہسپتال میں جو گٹ ہوتی ہے نا انٹسٹائن اس کی بھی کلوٹنگ ہو کے گینگرین دیکھی گئی ہے. تو یہ پوری باڈی میں یہ ڈیزیز افیکٹ ہوتی ہے. اب اس کے 3 سٹیجز ہیں. ایک ہوتی ہے مائلڈ, ایک ہوتی ہے ماڈریٹ اور ایک ہوتی ہے سیویئر. یہ اللہ کا شکر ہے کہ جب تک ہمارے تک یہ ڈیزیز پہنچی ہمیں اس کا تھوڑا سا کانسیپٹ تھا. جو مائلڈ ہے جس طرح آپ نے بھی تھوڑی دیر پہلے پوچھا اس میں تھوڑی سی کھانسی ہوتی ہے, بخار ہوتا ہے, زکام بھی ہو سکتا ہے, لاس آف اسمیل ہو سکتی ہے, ٹیسٹ ہو سکتی ہے, تھوڑا سا پیٹ خراب ہو سکتا ہے. اور اس کے ساتھ لیکن آکسیجن جو ہے نا باڈی کی وہ مینٹین ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. یہ بات ٹھیک ہے. میں آپ سے ریلیونٹ بات پوچھنا چاہتا ہوں جو لوگ بھی آپ سے پوچھنا چاہیں گے. میڈیسن وہ کون سی میڈیسن ہے جیسے گھر میں کسی کو علامات میں اسی طرف آ رہی ہوں. اس میں یہ مجھے بتانا ضروری ہے کہ مائلڈ ماڈریٹ اور سیویئر میں فرق کیا ہے. مائلڈ آپ کو میں نے بتا دیا. ماڈریٹ وہ ہے جس میں سب کچھ ہوتا ہے اور آکسیجن کی ٹینشن جو بلڈ میں ہے وہ کم ہونی شروع ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. نارملی 93% سے 100% تک ہوتی ہے تو اس میں 93 سے کم ہونی شروع ہو جاتی ہے. اور سیویئر وہ ہوتا ہے جب 90 سے بھی نیچے گر جائے. اچھا ٹھیک ہے. یہ وہ آج کل آکسی میٹر بھی آ رہے ہیں پلس آکسی میٹر آ رہے ہیں اور وہ استعمال ہم ہوم آئسولیشن میں جو ہوتے ہیں پیشنٹ. اب ان ڈفرینٹ اسٹیجز پہ ڈفرینٹ دوائیاں ہیں. ٹھیک ہے. لیکن آپ یہ کہیں کہ یہ دوائی ڈیفینیٹ ہوگی جو وائرس کو کل کر دے گی اور بالکل ایسی دوائی کوئی نہیں آئی. ہائیڈروکسی کلوروکوئن کی آپ بات کرتے ہیں. شروع میں FDA نے اس کو اپروو بھی کیا, اس کا یوز بھی ہوا, ورلڈ اوور یوز ہوا. لیکن پھر انہوں نے کہا کہ اس کے سائڈ افیکٹس جو ہیں نا وہ زیادہ دل کے اوپر سائڈ افیکٹس آ رہے ہیں اور اس مرض میں خاص طور پہ زیادہ آ رہے ہیں. پھر اس نے وڈرا کر دیا. اور اب آپ دیکھیں کہ ہائیڈروکسی کلوروکوئن جب آپ بات کریں مارکیٹ میں مل نہیں رہی تھی, اب آپ کو آرام سے مل رہی ہے. ٹھیک ہے. پھر ایک اور دوائی آئی ٹوسیلیزومیب. اس میں گورنمنٹ نے بڑا ہمارا ہیلپ کی اور اس میں ہمیں یہ ہوا کہ ہم نے کچھ تو پہلے جب یہ پالیسی نہیں تھی کہ گورنمنٹ نے پرووائڈ کیے تھے ٹیکے بازار میں جیسے آپ نے کہا کہ اتنے مہنگے ملے کہ ایکٹیمرا کا ٹیکا 12 لاکھ میں لوگوں نے خریدا. اور جسے کہتے ہیں نا کہ وہ آخری حربہ, لوگوں کا خیال تھا وہ آخری حربہ ہے. لیکن اس میں گورنمنٹ نے بڑی ہیلپ کی اور اس میں جب ہم نے یہ دیکھا کہ ٹیکا ہم کریکٹ ٹائم پہ لگائیں. کچھ پیرامیٹرز ہوتے ہیں, کچھ کلینکل پیرامیٹرز ہوتے ہیں, کچھ لیبارٹری کے پیرامیٹرز ہوتے ہیں. اگر ہم کریکٹ ٹائم پہ لگائیں تو ہم نے دیکھا کہ اس پہ اچھے رزلٹ جو بالکل مائلڈ سے بھی کم ہوتے ہیں, ایسمپٹومیٹک یا مائلڈ ہوتے ہیں. گھر میں اگر وہ آئسولیٹ کیے ہوئے تو گھر میں کون کون سی دوائیاں ایسی ہیں جو ہم اپنے فرسٹ ایڈ کٹ میں ایڈ کر لیں؟ پیناڈول, سمپل پیناڈول. ڈاکٹر صاحب ابھی جو سا ہم یہاں بیٹھے ہوئے اس وقت بات چیت کر رہے ہیں, جو اسپیشل جو فرسٹ ہوتا ہے ٹیئر ہوتا ہے جس میں کیٹیگری اے کے لوگ ہوتے ہیں جو بالکل مائلڈ سے بھی کم ہوتے ہیں, ایسمپٹومیٹک یا مائلڈ ہوتے ہیں. گھر میں اگر وہ آئسولیٹ کیے ہوئے ہیں تو گھر میں کون کون سی دوائیاں ایسی ہیں جو ہم اپنے فرسٹ ایڈ کٹ میں ایڈ کر لیں؟
पैनाडोल, सिंपल पैनाडोल, अच्छा, ठीक सिर्फ है ना? पैनाडोल। आप पैनाडोल लें, एक पल्स ऑक्सीमीटर लें और एक एजिथ्रोमाइसिन की गोली मिलती है। जी ठीक है। अब हाँ, जी, ठीक है। जिसको दो कई मुख्तलिफ salt मुख्तलिफ ये नामों से, azithromycin है। हाँ उसका जी, सॉल्ट एजिथ्रोमाइसिन जी, है, ठीक बाकी है। मैं नाम नहीं जी, लूंगी ठीक है। क्योंकि हम जी, कोई ठीक इश्तिहार है। तो कर नहीं जी, रहे। ठीक है। अब एजिथ्रोमाइसिन के वैसे ऊपर आप भी बड़ी अच्छी हैं। कंट्रोवर्सी है। मैं आपकी तारीफ कर दूं कि आपने कहा मैं कंपनी का नाम नहीं लूंगी, पीछे तो हमारे बड़े बड़े वजीर कंपनियों के नाम लेते रहे, बड़ा मशहूर करते रहे कंपनियां। अच्छा बताएं आप। अच्छा, तो अब एजिथ्रोमाइसिन इज नोन एज एन एंटीबायोटिक, ठीक है? एंटीबायोटिक का मतलब होता है कि वो बैक्टीरिया के खिलाफ जी काम ठीक है। करता है। अब इसमें इस मर्ज में देखा गया कि एजिथ्रोमाइसिन जो है ना वो इस खास वायरस में, आपको पता है इसकी शेप कैसी होती है? बड़ी बड़ी दफा आपने टीवी पे दिखाई कोरोना है। की? कोरोना की उसके वो क्राउन होता है, स्पाइक, जी क्राउन स्पाइक्स होता होते है, हैं। उसके ऊपर स्पाइक्स बने होते हैं। उस स्पाइक के ऊपर ना एक एंजाइम होता है, उसको फ्यूरिन कहते हैं। जी ठीक है। अब वो जो बॉडी के सेल्स होते हैं ना, वो फ्यूरिन वो एंजाइम है जिस पे जो जाके उन सेल्स के ऊपर जाता है। ठीक है। अब एजिथ्रोमाइसिन जो है ना वो उस फ्यूरिन को इनहिबिट करती है। अच्छा, तो इसका मतलब है कि इसका एंटी वायरल एक्शन भी है। जी ठीक है। तो एक आम लोगों का ख्याल कॉन्सेप्ट इफेक्टिव ज्यादा रही है azithromycin। रही है, और ये आप होम में सेफली दे सकते हैं, सवाए उन लोगों के जिनको कोई कार्डियक प्रॉब्लम हो। उसमें ये ना कोई हार्ट की जो होती है ना रेगुलरिटी, उसको इफेक्ट करती है, जो रिदम होता है ना हार्ट का, उसको इफेक्ट अच्छा करती डॉक्टर है। साहब, मैंने ये चीज़ देखी है कि हार्ट के पेशेंट में जब हम उनको एस्प्रिन दे रहे होते हैं या इस तरह की जो ब्लड थिनर खा रहे होते हैं, उनको फ़ायदा भी हुआ है कि उनको कोरोना ने ज़्यादा इफेक्ट नहीं किया, जो क्लोटिंग से वो बच गए हैं, ऐसा हुआ? बिल्कुल बिल्कुल, ये वही वाली बात है जो मैंने आपको स्टेजेस 2 में बताई कि स्टेज 2 और 3 में क्लॉटिंग बढ़ जाती है। उसको डी डाइमर एक टेस्ट होता है, उससे हम उसमें देखते हैं कि ये क्लॉटिंग का वो बताता है कि क्लॉटिंग की टेंडेंसी, और वही क्लॉटिंग है जो मैंने आपको शुरू में बता दिया, इस सारी बॉडी में डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द बॉडी में इफेक्ट करती है। तो इसमें वैसे बेस्ट जो है वो लोप्रिन, वो एंटी जो डिस्प्रिन जिसको आप जी, जी। कहते हैं, वो तो लोग ले रहे पैरासिटामोल होते जो हैं। नहीं, पैरासीटामोल फ़र्क चीज़ होती है, डिस्प्रिन एस्प्रिन फ़र्क चीज़ अच्छा होती जी। है। उसमें देखा गया कि कुछ लोगों में कम है, लेकिन इसमें असल में हम एंटी कोएगुलेंट देते हैं। एंटी कोएगुलेंट एक ऐसी दवाई है जो कोएगुलेशन को प्रिवेंट करती है। कोएगुलेशन को जरा आसान हाँ, जुबान वो में। एंटी प्लेटलेट एक होती है, एक एंटी कोएगुलेशन होती है और एक थ्रोम्बोलिटिक, 3 किस्म की होती हैं जो खून को पतला करने हम की अपने दवाई होती फर्स्ट है। एड किट में क्या रखें? पैरासिटामोल रखें? आप पैरासीटामोल रखें। आपने अगर उस स्टेज पे पहुंच गए हैं कि क्लॉटिंग शुरू हो गई है तो आपने घर पे नहीं रहना। फिर घर पे नहीं ये रहना। सेल्फ आइसोलेशन पॉलिसी में ये हमने बड़ा खास तौर पे बताया हुआ है। वो कि स्टेज जब- कब आती है कि जब हमें कि लगे कि हम जब नहीं पल्स ऑक्सीमेट्री जो है उसके ऊपर 93% से नीचे आ जाए, ऑक्सीजन सैचुरेशन, आपका बुखार बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाए और आपको जिस्म में नकाहत और बहुत ज़्यादा तकलीफ शुरू हो जाए, आपने फ़ौरन रेस्क्यू 1122 को फ़ोन करना है। रेस्क्यू 1122 के पास एक एप्लीकेशन है जो कि बता देती है कि प्राइवेट हो या गवर्नमेंट हो कि किधर कौन से बेड अवेलेबल हैं, और वो स्ट्रेट आपको उधर ले जाती है। चलिए, उसमें इंशाल्लाह। आपको खुद भी ढूंढना नहीं पड़ता। इंशाल्लाह मैं उम्मीद करता हूँ, दुआ भी करता हूँ ऐसी ज़रूरत ना पड़े, और आप ये मास्क वाली जो स्ट्रेटजी है और हाथ धोने वाली, इस पे ज़रा कारआमद रहें, तो मेरे ख्याल से कारआमद रहेगी ये अगर हम इस पे पाबंद रहे। डॉक्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपके टाइम का, बहुत थैंक यू सर। जी नाज़रीन, आपको डॉक्टर जो मेडिसिन के डॉक्टर हैं उनसे, पल्मोनोलॉजी के डॉक्टर हैं जो सीने के डॉक्टर हैं उनसे, और प्रोफेसर साहब जो हैं खालिद मसूद गोंदल साहब, उनसे बात कराई। अभी बड़े अहम डॉक्टर हैं डॉक्टर अली मदी हाशमी साहब, और जो साइकेट्रिस्ट हैं, और जो यहाँ पर टेली मेडिसिन का डिपार्टमेंट है उसमें साइकेट्री का जो सेक्शन है उसको हेड करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं डॉक्टर साहब? आपके साथ बात करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि लोगों में मैं भी शामिल हूँ, मैं और हम आवाम हैं, हम लोग आम पब्लिक हैं, डॉक्टर नहीं हैं। हमें ये अभी हम इतने डिप्रेशन में जा चुके हुए हैं और मोस्टली तमाम लोग कि हमें समझ नहीं आ रहा हमने क्या करना है। एक तो हमें ये हो गया कि हमारा कारोबार बंद हो गया, हम बाहर चल फिर नहीं रहे, हम सोशलाइज नहीं कर रहे, हम कैद हो गए, हम अपने घर वालों से मिलते हुए घबराते हैं क्योंकि बाहर से जब जाएं तो बाहर से, अब मैं बाहर काम करता हूँ, मैं सड़क पे जाता हूँ, मैं जब बाहर से घर जाता हूँ तो मैं एक मेंटल ट्रॉमा में होता हूँ कि मेरे बच्चे हैं, मेरे माँ बाप हैं, मेरे भाई बहन हैं, तो मैं उनके करीब जाने से डरता हूँ बहुत देर तक। इवन मैंने अपने वालिदैन को ये भी कहा हुआ है कि एक दिन तक मैं एक कमरे में बंद हो जाऊँगा जब मैं रिकॉर्डिंग करके जाऊँ। तो ये बड़ा मुश्किल हो गया इस तरह, इसके साथ क्या हम सारी उम्र इसी तरह रहेंगे? इसमें जी बहुत शुक्रिया आपने मुझे इनवाइट किया। इसमें 2-3 पहलू आपने बड़े इंपॉर्टेंट मेंशन किए हैं। नंबर 1 पहलू जिस तरह मेरे कोलीग्स ने बात की है, तमाम वायरल इलनेसेस जो हैं वो ब्रेन पे भी अफेक्ट करती हैं। तो ये सिर्फ कोरोना की बात नहीं है, डेंगू फीवर है या जो भी इस तरह की इन्फ्लुएंज़ा है, उससे वायरल इलनेस, बुखार होने से, चीज़ें होने से, डिप्रेशन, एंग्जाइटी, वो सब चीज़ें हो जाती हैं। उस बीमारी की मेडिकल अफेक्ट होता है, एक तो वो बात है।
دوسرا آپ نے ذکر کیا کہ یہ بیماری جو پوری دنیا میں پھیلی ہے، وبا جو تھی، اس کی وجہ سے معاشی نقصان ہوا ہے، لوگوں کے جاب ختم ہو گئے ہیں، اسکول کالج بند ہیں، دفتر بند رہے ہیں، وہ سارا معاملہ چل رہا ہے. تو اس سے ایک بہت زیادہ پریشانی، اسٹریس کا ماحول صرف پاکستان میں نہیں بلکہ پوری دنیا میں پھیلا ہے. اور تیسرا جو آپ نے بات کی ہے کہ کیونکہ یہ بیماری بالکل نئی ہے اور یہ بالکل ایک نئی وائرس ہے، تو اس کا جو خوف اور اس کا جو ٹینشن پریشانی والا جو ایک پہلو ہے وہ دوسری بیماری سے بہت زیادہ رہا ہے اور اب بھی ہے ایک حد تک. جس طرح آپ نے پہلے ذکر کیا کہ جن کو یہ ہوا ہے ان کو یہ خوف ہے کہ دوبارہ نہ ہو جائے، کسی اور کو نہ ہو جائے. ڈاکٹر جو ہم لوگ جو یہاں پہ کام کرتے ہیں، میو میں کرتے رہے، ان کو یہ خوف تھا کہ بیماری ہمیں تو لگے گی، ہمارے سے لگ کے گھر نہ چلی جائے، ہمارے ماں باپ کو نہ لگ جائے، بچوں کو نہ لگ جائے. اب بھی آپ بڑا اچھا کام کر رہے ہیں کہ لوگوں کو انفارمیشن پرووائڈ کر رہے ہیں. اب آہستہ آہستہ کیونکہ بیماری کم ہو رہی ہے، ہمارے میڈیکل کولیگ نے سب نے بہت محنت کی ہے، مریض کم ہو گئے ہیں، تو اب تھوڑا وہ خوف کم ہونا شروع ہو گیا ہے. لیکن موجود ہے، it's still there. اب سے بہتر ہو رہا ہے. عید آنے والی ہے اور احتیاط کیجیے گا، کیونکہ آپ دوبارہ اسی موڑ پہ چلے جائیں گے جس موڑ سے ہم نکل کے واپس آئے ہیں، جس تمام مشکلات سے نکل کے واپس آئے ہیں، اور پھر دوبارہ لاک ڈاؤن کی طرف چلے جائیں گے. تو آپ کے لیے لالچ ہے، اگر اپنا کاروبار، اگر اپنی نارمل زندگیاں بچانا چاہتے ہیں تو ابھی ان دنوں میں پرہیز کر لیں، کیونکہ پرہیز جو ہے وہ علاج سے بہتر ہوتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، ایک اور چیز، جب یہ شروع میں بیماری آئی تو جو پیشنٹ اس سے وفات پا جاتے تھے اور وہ جو پیشنٹ کی ڈیڈ باڈی تھی اس کو ریسیو کرنے میں وہ بڑا لوگوں کو پریشانی رہی. موسٹلی لوگ جو ہیں وہ گھر میں اسی لیے رہ گئے سوئے بیماری کے ساتھ بھی، کیونکہ ان کو ایسا لگتا تھا کہ یہ ڈیڈ باڈی ہمیں دیں گے نہیں، ہمیں ملے گی نہیں، اور وہاں جا کے یہ ہمیں مار دیں گے، یہ وہاں جا کے ہم بچ نہیں پائیں گے. یہ ایک جنرل کانسیپٹ تھا ہاسپٹلس کے بارے میں. ابھی کیا اس میں ریلیکس ہوئے ہیں لوگ کے باڈی جو سی ہے اور آخری جو تمام جو اس کے رائٹس ہیں، لاسٹ رائٹس ہیں، وہ آرام سے ہم اپنے طریقے سے کر سکتے ہیں؟ دیکھیں، اس میں جیسے میں نے پہلے ذکر کیا ہے، کیونکہ بیماری بالکل نئی تھی اور وائرل النیسز کی طرح جس طرح ایبولا بیماری ہے، یہ سارس بیماری ہے، ہمیں اس بات کا علم تھا کہ جو شخص اس بیماری سے وفات پا جاتا ہے تو گو کہ وہ شخص کی وفات ہو گئی، لیکن بیماری پھر بھی اس کی ڈیڈ باڈی سے فیملی ممبرز میں اور ان لوگوں میں جو ہینڈل کر رہے ہیں اس میں پھیل سکتی ہے. یہ وجہ تھی کہ گورنمنٹ نے اور ڈاکٹروں نے وہ بندشیں لگائی تھیں کہ ڈیڈ باڈی کے خاص طریقے سے اس کو دفن کیا جائے تاکہ وہ بیماری لوگوں کو نہ لگے. اسی وجہ سے کہا گیا تھا کہ جنازے میں بہت سارے لوگ نہ آئیں تاکہ ان لوگوں میں بیماری نہ پھیلے. لیکن اس کا ایک سائیکولوجیکل پہلو یہ ہے کہ کیونکہ سبھی معاشروں میں اور ہمارے معاشرے میں بھی جب کوئی وفات پاتا ہے تو مل کے بیٹھنا، دعا کرنا، وہ ساری باتیں کرنا، وہ ایک فیملی کی گریونگ کا، ان کے غم کو کرنے کا ایک طریقہ ہوتا ہے. تو کیونکہ وہ بہت سے لوگ نہیں کر پائے تو ایک طرح سے ان کو غم تھا کہ وہ جو بھی شخص تھا وہ فوت ہو گیا. دوسرا ان کا غم تھا کہ ہم قرآن خوانی نہیں کر پائے، بیٹھ نہیں سکے، دعا نہیں کر سکے. تو ایک ایکیوٹ فیز جو تھا ذہنی پریشانی کا، خوف کا، وہ تو کم ہو رہا ہے. لیکن اب جن کو بیماری ہوئی ہے، جن کے گھر میں اموات ہوئی ہیں، اب ایک سیکنڈ ویو جو ہے وہ آنے کو ہے کہ ان لوگوں کا وہ جو چیز دبی ہوئی تھی اس میں کسی حد تک اضافہ ہو سکتا ہے. لیکن اسی لیے ہمارے یہاں پہ گورنر صاحب نے کیا تھا، اور شروع سے پہلے دن سے گورنر صاحب بڑے سپورٹیو تھے، میرے سب کولیگ بھی بڑے سپورٹیو ہیں کہ ٹیلی سائیکائٹری کو آپ شروع کریں، اور اس کو نہ صرف کئی میں بلکہ لاہور میں، پنجاب میں، سب لوگوں کو یہ سروسز پرووائڈ ہوں، تاکہ اگر وہ خوف و ہراس والا معاملہ یا غم والا معاملہ کہ وہ وفات پا گیا ہے تو وہ ہم لوگوں سے بات کر سکیں، ہم ان کی ہیلپ کر سکیں تاکہ آگے چل کے ان کو پرابلم اور زیادہ پڑے. عید سے پہلے جس تعداد میں پیشنٹ آ رہے تھے، جس تعداد میں اموات ہو رہی تھیں، میرے خیال سے ہم دوبارہ آج اسی سٹیج پہ آ گئے ہیں، کیونکہ عید کے بعد وہ چیزیں بڑھی تھیں. میں اس کو آبزرو کر رہا تھا کہ عید کے پہلے جو تعداد تھی، جیسے کہ 3,000-2,500 کے قریب پیشنٹ آتے تھے نئے، اور تقریباً جو اموات ہوتی تھیں وہ 50 سے 100 کے درمیان ہوتی تھیں. اب دوبارہ ہم اس پہ واپس آ گئے. آپ غور کریں کہ اب ہم تقریباً اسی سٹیج پہ، عید سے 10 دن پہلے وہ معاملہ جو تھا، بازار کھلے تھے، شاپنگ شروع ہوئی تھی، اب عید سے تقریباً 12-14 دن پہلے رہ گئے. اب ہم دوبارہ اسی اگر جگہ ہم پہ تھوڑا سا احتیاط کر لیں اس عید سے پہلے، ماسک رکھ لیں، تھوڑا سا سوچیں، جو وہ سارے جو پریکاشن جو ہم آلریڈی کر رہے ہیں اسی کو مینٹین کر لیں، تو اس سے نہ صرف عوام کو فائدہ ہوگا بلکہ ڈاکٹر کے لیے بھی آسانی ہوگی، اور آگے چل کے ستمبر اکتوبر تک جا کے عین ممکن ہے کہ بیماری سے ہم یعنی اس حد تک چھٹکارا کر لیں کہ پھر ہمیں اس کے بارے میں بری کرنے کی اتنی ضرورت نہ ہو جتنی ہم پہلے. بالکل. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم ڈاکٹر صاحب. ناظرین، آپ نے بات سن لی. بات دوبارہ اتنی سی ہے، وہ یہ ہے کہ عید آنے والی ہے اور احتیاط کیجیے گا، کیونکہ آپ دوبارہ اسی موڑ پہ چلے جائیں گے جس موڑ سے ہم نکل کے واپس آئے ہیں، جس تمام مشکلات سے نکل کے واپس آئے ہیں، اور پھر دوبارہ لاک ڈاؤن کی طرف چلے جائیں گے. تو آپ کے لیے لالچ ہے، اگر اپنا کاروبار، اگر اپنی نارمل زندگیاں
बचाना चाहते हैं तो अभी इन दिनों में परहेज़ कर लें, क्योंकि परहेज़ जो है वो इलाज से बेहतर होता है। परहेज़ यही है कि सोशल डिस्टेंसिंग रखें, मास्क पहने और कोशिश करें कि लोगों से फासला रखें, और जितना दूर रहेंगे आप लोगों से मिलें ज़रूर, लेकिन थोड़ा फासला रख के मिलें, थोड़ी दूरी रख के मिलें, एक सेफ फासला रख के मिलें, ताकि बीमारी अगर खुदा ना खास्ता उनको है या आपको है, आपसे उनको या उनसे आपको ना ट्रांसफ़र हो जाए। अपना ख्याल रखिएगा और कोशिश कीजिएगा कि ये ईद पे आप थोड़ा सा परहेज़ कर लें, क्योंकि अगर आप चाहते हैं ज़िंदगी दोबारा नॉर्मल हो तो ये परहेज़ करना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अपना ख्याल रखें, मुझे इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।